السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، محترم ناظرین، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ زمر سورہ نمبر 39 میں آیت نمبر 53 سے آیت نمبر 75 تک 23 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. آپ کہہ دیجئے، اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہی بڑا بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. وانیبوا الی ربکم واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون. اور تم اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، پھر تمہاری مدد نہ کی جائے گی. واتبعوا احسن ما انزل الیکم ربکم من قبل ان یاتیکم العذاب بغتۃ وانتم لا تشعرون. اور تم اس بہترین چیز کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے جبکہ تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو. ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین. ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے، ہائے افسوس اس پر جو میں نے اللہ کے حق میں اطاعت میں کوتاہی کی اور بلا شبہ میں مذاق اڑانے والوں میں رہا. او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین. یا وہ کہے کہ اگر بے شک اللہ مجھے ہدایت دیتا تو میں ضرور متقیوں میں سے ہو جاتا. او تقول حین تر العذاب لو ان لی کرت فاکون من المحسنین. یا وہ جس وقت عذاب دیکھے تو یہ کہے، کاش میرے لیے ایک بار لوٹنا ہوتا تو میں نیک لوگوں میں سے ہو جاتا. بلا قد جاءت کا آیاتی فکذبت بها واستکبرت وکنت من الکافرین. اللہ فرمائے گا، کیوں نہیں، تیرے پاس میری آیتیں آئیں تو تو نے انہیں جھٹلایا اور تو نے تکبر کیا اور تو کافروں میں سے تھا. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ. اور آپ قیامت کے روز انہیں دیکھیں گے جنہوں نے دنیا میں اللہ پر جھوٹ باندھا کہ ان کے منہ کالے ہوں گے، کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں؟ وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اور جن لوگوں نے تقوی اختیار کیا اللہ انہیں ان کی کامیابی کے سبب نجات دے گا، انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اللہ خالق کل شئیم وہو علی کل شئیم وکیل. اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے اور وہ ہر چیز پر نگہبان ہے. لَهُ مَقَالِدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اسی کے پاس آسمانوں اور زمین کی چابیاں ہیں، اور جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا وہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہیں. قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ. کہہ دیجئے، اے جاہلو، کیا تم مجھے غیر اللہ کے بارے میں حکم دیتے ہو کہ میں ان کی عبادت کروں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور بلا شبہ آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے ہوئے یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر آپ نے شرک کیا تو آپ کے اعمال ضرور برباد ہو جائیں گے اور آپ ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین. بلکہ آپ اللہ ہی کی عبادت کریں اور شکر گزاروں میں سے ہو جائیں. وما قدر اللہ حق قدری والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ اس کی قدر کرنے کا حق ہے، اور قیامت کے دن ساری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان بھی اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوں گے. وہ پاک ہے اور اس شرک سے بالا تر ہے جو وہ کرتے ہیں. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِقَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. اور سور میں پھونکا جائے گا تو جو کوئی آسمانوں اور زمین میں بے ہوش ہو جائے گا سوائے اس کے جسے اللہ چاہے، پھر اس میں دوسری بار پھونکا جائے گا تو وہ یکایک کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. اور زمین اپنے رب کے نور سے جگمگا اٹھے گی اور عملوں کی کتاب رکھی جائے گی اور انبیاء اور گواہ لائے جائیں گے اور لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. وَنُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ. اور ہر شخص نے جو عمل کیا ہوگا
اسے اس کا پورا پورا اجر دیا جائے گا، اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس کو خوب جانتا ہے۔ وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها وقال لهم خزانتها الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم هذا قالوا بلا ولكن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ جہنم کی طرف گروہ در گروہ ہانکے جائیں گے، حتیٰ کہ جب وہ اس کے پاس پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور اس کے داروغہ ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہی میں سے رسول نہیں آئے تھے جو تم پر تمہارے رب کی آیتیں پڑھتے تھے اور تمہیں تمہاری اس دن کی ملاقات سے ڈراتے تھے؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں، لیکن کافروں پر عذاب کا فیصلہ ثابت ہو چکا۔ قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوى المتکبرین، انہیں کہا جائے گا تم جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، اس میں تم ہمیشہ رہو گے، چنانچہ تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ بہت برا ہے۔ وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، اور جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے رہے ہوں گے وہ جنت کی طرف گروہ در گروہ لے جائے جائیں گے، حتیٰ کہ جب وہ اس کے پاس پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور اس کے داروغہ ان سے کہیں گے تم پر سلام ہو، تم پاکیزہ رہے، پس تم اس میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ۔ وقال الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ واورثنا الارض نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء فنعم اجر العاملین، اور وہ کہیں گے سب تعریف اس اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہم سے کیا ہوا اپنا وعدہ سچا کر دکھایا اور ہمیں اس سرزمین کا وارث بنایا، ہم جنت میں جہاں چاہیں اپنا ٹھکانہ بنائیں، چنانچہ عمل کرنے والوں کا اجر و ثواب بہت اچھا ہے۔ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور آپ فرشتوں کو عرش کے ارد گرد حلقہ بنائے دیکھیں گے جبکہ وہ اپنے رب کے حمد کے ساتھ تسبیح بیان کر رہے ہوں گے، اور ان لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا، اور کہا جائے گا سب تعریف اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ زمر سورہ نمبر 39 میں آیت نمبر 53 سے آیت نمبر 75 تک 23 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ کچھ یوں ہے، عذاب آنے سے پہلے توبہ کی دعوت دی جا رہی ہے، اللہ بخشنے والا ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ لوگوں کو جنت میں داخل کرنے والا ہے، اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ توبہ استغفار کر لے۔ جھٹلانے والوں کا انجام برا ہوگا، جھٹلانے والے جہنم میں داخل ہوں گے۔ پھر اسی طرح یہ کہا اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق ہے۔ اس کے بعد یہ بیان کیا گیا کہ تمام رسولوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ شرک نہ کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے کہ اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے، آپ صرف ایک اللہ کی عبادت کیجئے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور آپ شکر ادا کرنے والوں میں سے ہو جائیں۔ اس کے بعد یہ کہا گیا قیامت کا منظر ہے کہ اللہ تعالیٰ زمین کو اپنی مٹھی میں لے لے گا، آسمان کو دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا، اس دن سور پھونکا جائے گا، پھر اسی طریقے سے نام اعمال پیش کیے جائیں گے، گواہوں کو لایا جائے گا، زمین جو ہے اللہ تعالیٰ کے نور سے جگمگا اٹھے گی، اور تمام کے تمام لوگوں کو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ لوگ گروہ در گروہ جہنم میں داخل کیے جائیں گے، جہنم کے داروغہ کہیں گے کیا رسول نہیں آئے تھے؟ آئے تو تھے لیکن ہم نے ان کی بات نہیں مانی، جاؤ جہنم میں داخل ہو جاؤ۔ پھر اس کے بعد جنتیوں کا گروہ آئے گا، جہنم کے داروغہ سلام کہیں گے اور کہیں گے جاؤ ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ۔ پھر اس کے بعد آخر میں یہ آیا کہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اور آخر میں یہ کہا گیا کہ تمام طرح کی تعریف صرف رب العالمین ہی کے لیے ہے۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ آیت نمبر 53 سے آیت نمبر 59 کے درمیان غور کیجئے، اللہ کی رحمت، مغفرت اور وسعت کا بیان ہو رہا ہے، مایوسی کفر ہے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ ھو الغفور الرحیم۔ آپ کہہ دیجئے ان بندوں سے جن لوگوں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے، وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے، صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4810، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ان ناسا من اہل الشرک کانوا قد قتلوا واکثروا وزنوا واکثروا فآتوا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فقال ان الذی تقول وتدعو الیہ لحسن۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ چند لوگ مشرقین میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ان لوگوں نے قتل کیا تھا
بہت زیادہ قتل کیا تھا، ان لوگوں نے زنا کیا تھا، بہت زیادہ زنا کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ آپ جس چیز کی طرف بلا رہے ہیں وہ باتیں تو بہت پیاری ہیں، لیکن کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ میرے عملوں کا کفارہ کیا ہوگا، میرے گناہوں کا کفارہ کیا ہوگا؟ تو یہ آیت اتری، والذین لا یدعون مع اللہ الہًا آخر ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 68۔ پھر اس کے بعد یہ آیت اتری، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53۔ یہ آپ کہہ دیجئے، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اللہ کی رحمت اور توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، بہت وسیع ہے، بے حساب ہے، اللہ نے ہر ایک کے لیے رحمت کے دروازے کھول رکھے ہیں، اللہ سب کو معاف کرتا ہے، اللہ گناہوں کا معاف کرنے والا ہے، لوگوں کو عطا کرنے والا ہے، جنت کے اندر داخل کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے توبہ کا دروازہ کھول رکھا ہے، منافقوں کے لیے، عیسائیوں کے لیے، مشرکوں کے لیے، یہود و نصارہ کے لیے، سب کے لیے اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، گناہگاروں کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، اس وقت تک جب تک کہ غرغرا نہ شروع ہو جائے، موت نہ آ جائے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقوں کے بارے میں کہا، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 145-146 میں غور کیجئے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا الا الذین تابوا واصلحوا، بے شک منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے اور آپ ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پائیں گے، لیکن وہ لوگ نہیں جن لوگوں نے توبہ کیا اور اپنی اصلاح کر لی۔ تو اللہ نے منافقوں کے لیے بھی توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ منافق کون ہے؟ زبان پہ کچھ ہے، دل میں اسلام کے خلاف دشمنی ہے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے ایسا اسلام اللہ کو قبول نہیں ہے، دل سے بھی ماننا ہے، زبان سے بھی ماننا ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ عیسائیوں کے لیے بھی کھلا رکھا ہے، سب کے لیے کھلا رکھا ہے۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 73 اور 74، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحد وان لم ينتهوا عما یقولون لمسن الذین کفروا منهم عذاب علیم افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون واللہ غفور رحیم۔ ان لوگوں نے کفر کیا جن لوگوں نے یہ کہا اللہ تین کا تیسرا ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، اگر وہ لوگ باز نہیں آئے جو وہ لوگ کہہ رہے ہیں تو ان کو دردناک عذاب پہنچے گا۔ کیوں وہ لوگ توبہ نہیں کرتے، کیوں استغفار نہیں کرتے؟ اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ آگے کہا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 55 اور 56 کو غور کیجئے، قالوا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین قال ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون۔ انہوں نے کہا، فرشتے جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تھے تو کہا ہم آپ کو خوشخبری سنا رہے ہیں، آپ مایوس لوگوں میں سے نہ ہو جائیں۔ کہا اپنے رب کی رحمت سے گمراہ لوگ ہی مایوس ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت اور مغفرت کی امید پر گناہ کیے جانا جہالت اور شیطانی دھوکہ ہے۔ اللہ بڑا بخشنے والا ہے، اللہ رحم کرنے والا ہے، بالکل صحیح ہے، اللہ بخشنے والا ہے، اللہ رحم کرنے والا ہے، لیکن اللہ پکڑنے والا بھی ہے، اس لیے وہ چیز بھی یاد رکھیے گا، اگر ہم گناہ کریں گے تو اللہ پکڑ لے گا۔ سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 49 اور 50 پر غور کیجیے، نب عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم، آپ میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں بخشنے والا ہوں، رحم کرنے والا ہوں، لیکن میرا عذاب بھی بہت سخت ہے، تو اللہ تعالیٰ پکڑنے والا بھی ہے۔ پھر اس کے بعد ذکر ہو رہا ہے جلدی توبہ کرنے کی تلقین دی جا رہی ہے، وانیبوا الی ربکم واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب، جلدی سے جلدی توبہ کر لو، عذاب کب آ جائے، موت کب آ جائے، کوئی نہیں جانتا۔ لوگ بولتے ہیں بوڑھے ہونے کے بعد سدھر جائیں گے، کہاں کی گارنٹی ہے بھائی، کہاں سے لکھا کے لے آئے ہیں؟ بوڑھے ہونے کے بعد اللہ نیک عمل کی توفیق بھی دے گا، کہاں لکھا ہوا ہے؟ اور بوڑھے ہونے تک ہم زندہ بھی رہیں گے، کہاں لکھا ہوا ہے؟ جلدی سے توبہ استغفار کر لیں، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آیت نمبر 58 پر غور کیجئے، لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین، کاش میرے لیے لوٹنا ہوتا تو میں نیک لوگوں میں سے ہو جاتا۔ اوہو، میں نے اللہ کی اطاعت نہیں کی، فرما برداری نہیں کی۔ قبل اس کے کہ وہ کاش لفظ بولنے کا وقت آئے، سدھر جائیے، نیکی کر لیجئے، اپنے آپ کو سدھار لیجئے، ورنہ مرنے کے بعد افسوس ہوگا، کفے افسوس ملنا پڑے گا، ہائے افسوس میں نے کچھ نہیں کیا۔ قبل اس کے کہ وہ وقت آئے آدمی سدھر جائے، نماز پڑھیے، قبل اس کے کہ ہماری نماز پڑھی جائے، یعنی جنازے کی نماز پڑھی جائے، تو آدمی کو چاہیے کہ وہ سدھر جائے، توبہ استغفار کر لے۔ کل قیامت کے دن اللہ سے کہے گا، اللہ موقع مل جاتا، دوبارہ ہم دنیا میں چلے جاتے تو ہم نیک عمل کرتے، جی نہیں، کاش ہی رہ جائے گا، اور دوبارہ موقع ملنے والا نہیں ہے۔
سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 99 پر غور کیجئے، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون۔ جب ان میں سے کسی کے موت کا وقت قریب آتا ہے، جب روح نکالی جاتی ہے تو کہتے ہیں ہم کو لوٹا دیا جائے تاکہ ہم نیک عمل کریں۔ ارے یہ تو اس کے زبان کی بات ہے، اب قیامت تک کے لیے پردہ حائل ہو گیا ہے۔ سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 37 پر غور کیجئے، ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، اے ہمارے رب تو ہمیں جہنم سے نکال دے، اب ہم جا کے نیک عمل کریں گے۔ چونے افسوس کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ آیت نمبر 65 اور 66 پر غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین، اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے اور آپ گھاٹا پانے والوں میں سے ہوں گے، آپ اللہ کی عبادت کیجئے اور شکر گزاروں میں سے ہو جائیے۔ آپ غور کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر شرک کریں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، کسی اور کو مانیں کہ وہ حاجت پوری کر رہا ہے، ہماری ضرورت پوری کر رہا ہے، ہماری تکلیف دور کر رہا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو نبیوں کے سردار ہیں، ولیوں کے سردار ہیں، بنی نوع انسانیت کے سردار ہیں، ہم سب کے نبی، ان کے بھی اعمال برباد ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پہ کہا، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 88، 18 نبیوں کا تذکرہ کیا اور کہا ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، کہ اگر یہ انبیاء بھی شرک کریں تو ان کے اعمال برباد ہو جائیں۔ آیت نمبر 67 سے آیت نمبر 70 کے درمیان غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کا منظر بیان کیا ہے، اس دن کیا ہوگا، والارض جميعا قبضته يوم القيامه، اس دن زمین اللہ کی مٹھی میں ہوگی، والسماوات مطويات بيميني، پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ آسمان کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا، اللہ کی مٹھی ہے، اللہ کا دائیں ہاتھ ہے، جیسا اللہ کے لیے لائق ہے۔ صحیح بخاری کتاب و تفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4812، يقبض الله الارض ويطوي السماوات بيميني ثم يقول انا الملك اين ملوك الارض، اللہ زمین کو مٹھی میں لے لے گا، آسمان کو دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا، پھر کہے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے زمین کے بادشاہ۔ پھر اس کے بعد سور پھونکنے کے بارے میں آیت نمبر 68 کے اندر، ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ ثم نفخ فیہ اخرى فاذا ہم قیام ینظرون، اس کے اندر نفخہ ثانیہ اور نفخہ ثالثہ ہے، مطلب دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو سب آسمان و زمین کے اندر جو لوگ ہیں بے ہوش ہو جائیں گے، مگر وہ نہیں ہوں گے جس کو اللہ چاہے گا۔ پھر اسی طرح تیسرا نفقہ اسی میں ہے، ثم نفخ فی اخرى فاذا ہم قیام ینظرون، جب تیسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو وہ لوگ کھڑے ہوں گے، یعنی اب میدان محشر کی طرف جمع ہونا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ زمین اللہ تعالیٰ کے نور سے جگمگا اٹھے گی۔ اس کے بعد ووضع الکتاب، نام اعمال حاضر کیے جائیں گے، وجیء بالنبیین والشہداء، نبیوں کو اور گواہی دینے والوں کو لایا جائے گا، وقضی بینہم بالحق وہم لا یظلمون، اور ان کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور کسی پر ظلم نہیں ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کسی پر ذرہ برابر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ تو قیامت کا منظر بیان کیا جا رہا ہے۔ آیت نمبر 71 سے آیت نمبر 72 کے درمیان غور کیجئے، کفار کو جہنم میں ڈھکیل کے ڈالا جائے گا، وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، زمرا کا جو لفظ ہے، گروہ در گروہ جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا، اسی کی وجہ سے اس سورہ کا نام سورہ زمر رکھا گیا، گروہ در گروہ، تو جہنمیوں کا بھی گروہ ہے اور جنتیوں کا بھی گروہ ہے۔ تو جب جہنمی لوگ جہنم کے پاس آئیں گے تو داروغہ کہیں گے کیا رسول نہیں آئے تھے، بولے آئے تو تھے لیکن ہم نے ان کی بات نہیں مانی۔ رسولوں کی بات نہ ماننے کا نقصان کتنا ہے کہ لوگ جہنم کے اندر جا رہے ہیں۔ حتی اذا جاؤوا فتحت ابوابها، جب وہ لوگ جہنم کے پاس آئیں گے تو دروازے کھول دیے جائیں گے، یہاں پر واو نہیں آیا، حتی اذا جاؤوا فتحت ابوابها، یہاں آ سکتا تھا حتی اذا جاؤوا وفتحت ابوابها، جی نہیں، واو آیا ہی نہیں، واو کو نکال دیا گیا، مطلب جیسے ہی آئیں گے فوراً دروازہ کھل جائے گا، اندر چلے جاؤ، سوال ہوا اور اندر چلے جائیں گے۔ آپ غور کیجئے آیت نمبر 73 سے 74 کے درمیان، گروہ در گروہ جنت میں ڈالے جائیں گے، وسیق الذین اتقوا ربهم من الجنۃ زمرا، تو وہاں فرشتے کہیں گے، تو یہاں پر واو کا لفظ آیا ہے، حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها، جب وہ لوگ جنت کے پاس آئیں گے تو جنت کے داروغہ کہیں گے دروازہ کھولا جائے گا، آپ لوگوں پر سلامتی ہو جائیے۔ سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوں گے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 196، وانا اول من یقرا باب الجنہ، میں پہلا شخص ہوں جو جنت کے دروازے پر دستک دوں گا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پر پہلے دستک دیں گے اور جنت کا دروازہ کھولا جائے گا۔ آیت نمبر 74 میں ہے، لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور ہم جنت کے اندر ہیں، آرام سے ہیں۔ اور آخری آیت، آیت نمبر 75، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، تعریفوں کے لائق وہی ہے، دنیا کے اندر جس کی بھی تعریف ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رکھی ہے، تعریفوں کا مالک اللہ ہے،
اللہ نے پیدا کیا، تمام طرح کی تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے۔ تو ناظرین کرام، سورہ زمر یہاں ختم ہوئی۔ ہمیں اور آپ کو اس کے پیغام پر غور کرنا ہے، توحید کو مضبوط کرنی، شرک سے دور رہنا ہے۔ جنت اور جہنم کا منظر بیان کیا گیا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو جہنم سے دور کر دے، جنت میں داخل کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔